ملک بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور سرد رہا، تاہم کشمیر اور اس سے ملحقہ پہاڑی علاقوں میں ہلکی بارش اور برف باری ریکارڈ کی گئی۔ آج سب سے کم درجہ حرارت اسکردو میں منفی 19 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اتوار کے روز ملک کے تمام علاقوں میں موسم خشک اور سرد رہے گا۔ سوار کے روز شمالی بلوچستان جبکہ منگل کے روز بلائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں ہلکی بارش اور برف باری کی توقع ہے۔ اتوار سے سوموار کے دوران کشمیر اور گلگت بلتستان کے تمام اضلاع میں موسم خشک اور شدید سرد رہے گا، تاہم منگل کے روز گلگت بلتستان میں بعض مقامات پر ہلکی بارش اور برف باری کا امکان ہے۔ اگلے 3 روز کے دوران اسلام آباد سمیت پنجاب کے تمام اضلاع میں موسم خشک اور سرد رہے گا۔ اس دوران سیالکوٹ، ناروال، گجرانوالا، قصور، فیصل آباد اور اوکاڑا میں صبح کے اوقات میں دھند پڑنے کا امکان ہے۔ خیبر پختونخوا کے تمام اضلاع میں اتوار سے پیر کے دوران موسم خشک اور سرد رہے گا، تاہم منگل کے روز چترال، دیر، کرم، پارا چنار اور وانا کے اضلاع میں ہلکی بارش اور برف باری کی توقع ہے۔ صوبہ سندھ میں اگلے چند روز تک موسم خشک رہے گا۔ صوبہ بلوچستان میں بھی اتوار کے روز موسم خشک اور سرد، جبکہ شمالی علاقوں میں رات اور صبح کے وقت شدید سرد رہے گا، تاہم سوموار کے روز کوئٹہ، کلات، قلعہ عبداللہ، پشین، یوب، زیارت اور اس کے گرد و نواح میں ہلکی بارش اور برف باری کی بھی توقع ہے۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت: اسلام آباد 2، لاہور 6، کراچی 10، پشاور 3، کوئٹہ -3، مظفرآباد 1 اور گلگت میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔